السلام علیکم محسن نقوی صاحب، کی غزل آپ لوگوں کی نظر کر رہا ہوں، پیش خدمت ہے۔ اجڑے ہوئے لوگوں سے گریزہ نہ ہوا کر، حالات کی قبروں کے یہ قطبے بھی پڑھا کر، ہر وقت کا ہنسنا تجھے برباد نہ کر دے، تنہائی کے لمحوں میں کبھی رو بھی لیا کر۔ اے دل، تجھے دشمن کی بھی پہچان کہاں ہے، تو حلقہ یارہ میں بھی محتاط رہا کر۔ کیا جانیے کیوں تیز ہوا سوچ میں گم ہے، خوابیدہ پرندوں کو درختوں سے اڑا کر۔ اس شخص کے تم سے بھی مراسم ہیں تو ہوں گے، وہ جھوٹ نہ بولے گا میرے سامنے آ کر۔ پہلا سا کہاں اب میری رفتار کا عالم، اے گردش دورہ ذرا تھم تھم کے چلا کر۔ ایک روح کی فریاد نے چونکا دیا مجھ کو، تو اب تو مجھے جسم کے زندہ سے رہا کر۔ اب ٹھوکریں کھائے گا کہاں اے غم احباب، میں نے تو کہا تھا کہ میرے دل میں رہا کر۔ برہم نہ ہو کم فہمیے کوتاہ نظراں پر، اے قامت فن اپنی بلندی کا گلا کر۔ اس شب کے مقدر میں سحر ہی نہیں محسن، دیکھا ہے کئی بار چراغوں کو بجھا کر۔ بہت شکریہ۔